بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عقل مند کی تین نشانیاں۔ حضرت یحییٰ رحمہ اللہ تعالی نے فرمایا، عقل مند شخص وہ ہے جو تین کام کرے۔ نمبر ایک، دنیا کو اس سے قبل چھوڑ دے کہ وہ اسے چھوڑے۔ نمبر دو، ملاقات خداوندی سے پہلے خدا کو راضی کرے۔ نمبر تین، مرنے سے قبل قبر بنا لے۔